السلام علیکم ویورز، چینل کسان دوست زین گرائی میں خوش آمدید. میں ہوں اسسٹنٹ ویٹنری ڈاکٹر زین گرائی اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام مستر کسان. ویورز، لاسٹ ویڈیو کی طرح یہ ویڈیو جو کہ لاسٹ ویڈیو کا بقیہ حصہ ہے، اس میں ہم نے اپنے آفس سے نکل کر تھوڑا سا سے تقریباً 20 کلومیٹر کے فاصلے پر پہلے کنیکٹ تھی کھویکی جھیل ہے. کھویکی جھیل سے تھوڑا سا آگے چلے ہم تلاگنگ والی سائڈ، تقریباً 2 سے 3 کلومیٹر بعد ایک رستہ نکلتا ہے کنیکٹ ہی باغ کی طرح کی. یہ کنیکٹ باغ بھی وادی سونسا کیسر کا بہت ہی پیارا اور خوبصورت حصہ ہے. دکھائی دے رہا ہے یہ چشمہ اسی باغ کا حصہ ہے اور یہ خوبصورت ایک پہاڑی سلسلہ، بہت ہی خوبصورت مناظر جو آپ کو دکھائے جا رہے ہیں. یہ کنٹھی باغ کے اندر ہی ایک سٹنگ ارینجمنٹ ہے، اس کے ساتھ یہ چھوٹا سا ایک پہاڑی سلسلہ بنایا ہوا ہے. کافی دور دور سے لوگ اس ایریا میں سیر کے لیے آتے ہیں اور قدرتی حسن سے لطف اندوز ہوتے ہیں. یہاں پہ بیٹھنے کا اپنا مزہ ہے، یہاں پہ آنے کا اپنا مزہ ہے. یہاں نیچرل جو چیزیں اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی صورت مقام ہے جہاں سے پانی گر رہا ہے. آپ سے مشورہ ہے کہ آپ جب بھی چاہیں تو اس چیز کو کبھی فراموش نہ کریں. امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی. اپنا رکھیے بہت سارا خیال، ہمیں رکھیے گا دعاؤں میں یاد. اللہ نگہبان.